Oh!
منصور کے والد ہے انجمن یادگار حسینی سے تھلبھرے گی میں گزارش کروں گا اپنی ایک اور مقامی انجمن انجمن نادر علی سے پھر کے ہم نوادستے اور سہر بیا سے گھرائے کریں نوحمد عباس منزلی کے فرائض کو انجام دینے کے لیے قریب تشریف لے ہیں مصروف کے عبادت ہے ہندوستان کی مشہور و معروف انجمن انجمن یادگار حسینی سے تھلبھرے گی ان کے فوراً بعد انجمن نادر علی سے پھر کے تمام امید سے گزارش کروں گا کہ برائے